अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन लॉ जस्टिस एंड सोसाइटी की तरफ से हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, पिछली वीडियो में हमने पाकिस्तान के तमाम सिपा सलारों के मतलब बयान किया जो कि मुख्तसर बयान किया। अब हम तफसील के साथ तमाम कमांडर इन चीफ़ यानी पाकिस्तान के सिपा सलारों के मतलब बात करेंगे, जो कि पहले नंबर पे आते हैं फ्रैंक वाल्टर के मतलब हम मुकम्मल तफसील बयान करेंगे। जनरल मैसरवी पाकिस्तान फ़ौज के पहले आर्मी चीफ़। तकसीम के वक्त दो नुज़ाइंदा ममालिक के दरमियान फ़ौज की तश्कील और तकसीम का अमल कैसे मुकम्मल किया गया, नाज़रीन ये हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। पाकिस्तानी फ़ौज दुनिया की 10 मजबूत तरीन फ़ौज में 9वें नंबर पर है। फ़ौज को जो बरतरी हासिल है, इसकी वजह से इसकी मामूल की तकर्री व तबादले के मामलात भी कौमी सतह पर बहुत ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर जाते हैं। फील्ड मार्शल क्लॉड ओचन लेक फ़ौज की तकसीम के ख़िलाफ़ थे। तकसीम से पहले 1 जुलाई 1947 को ब्रिटिश इंडिया फ़ौज में मुकामी फ़ौजियों की तादाद 3,73,570 थी, जिनमें 1,54,780 हिंदू, 1,35,268 मुसलमान और 35,390 सिख, जबकि बाकी मसीही और गोरखा थे। हिंदुओं का तनासब 41.4% और मुसलमानों का तनासब 36.2% था। दूसरी जंग अज़ीम तक हिंदुस्तानी फ़ौज की तादाद 25 लाख थी, जिसमें से बेशतर को गैर फ़ाल करके घरों में भेज दिया गया था। तकसीम के वक्त हिंदुस्तान में अंग्रेज़ी फ़ौज की तादाद 6 बटालियन पर मुश्तमिल थी। फ़ौज की कमांड फील्ड मार्शल ओचन ली के पास थी, जो तकसीम के सूरत में मुश्तरका फ़ौज की हिमायत में थे, लेकिन कायदे आज़म किसी सूरत में इस तजवीज़ से मुत्तफ़िक नहीं थे, बल्कि लियाकत अली ख़ान ने लॉर्ड माउंटबेटन को वाज़ह तौर पर बता दिया था कि मैं और जिना इस बात पर पूरी तरह मुत्तफ़िक हैं कि फ़ौज की मौजूदगी और कंट्रोल के बगैर इक़्तिदार नहीं संभालेंगे। लॉर्ड माउंटबेटन की सरबराही में जब पार्टीशन कमेटी बनी, फ़ौजी और सिविल अफसरान के साथ सियासी जमातों के नुमाइंदे शामिल थे, तो इस कमेटी के सामने एक चैलेंज फ़ौज की मुनसिफाना तकसीम भी था, जिसलिए अलग डिफेंस कमेटी तश्कील दी गई, जिसमें मुसलमानों की नुमाइंदगी लियाकत अली ख़ान और सरदार अब्दुल रब नश्तर, जबकि कांग्रेस की सरदार वल्लभ भाई पटेल और राजेंद्र प्रसाद ने की थी। नाज़रीन, 23 जून को कायदे आज़म ने लॉर्ड माउंटबेटन को कहा कि मुसलमानों को जनरल ओचन लीग पर मज़ीद एतबार नहीं है और इनकी जगह किसी और को कमांडर इन चीफ़ लगाया जाए, लेकिन उन्होंने ये कहकर जिना का मुतालबा रद्द कर दिया कि उनसे ज़्यादा बेहतर और कोई फ़ौजी अफसर मौजूद नहीं है। नाज़रीन, 26 जून को पार्टीशन कमेटी के होने वाले अजलास में ओचन लीग ने शुरा को बताया कि मुसल्लह अफवाज की तकसीम हिंदुस्तान की तकसीम से पहले अमल में आ जाएगी, लेकिन नेशनलाइजेशन के लिए इंतज़ार करना होगा और इस अमल के दौरान अंग्रेज़ फ़ौज को भी ज़रूरत पड़ेगी। उन्होंने ये भी बताया कि मुस्लिम अक्सरियत वाले फ़ौजी यूनिट पाकिस्तान की, जबकि बाकी मज़हब के अक्सरियत वाले दस्ते भारत को मिलेंगे। बरतानवी फ़ौजी हेड क्वार्टर से भी ये तजवीज़ दी गई कि दोनों ममालिक कम अज़ कम 2 या 3 साल के लिए अंग्रेज़ी दस्ते अपने मुल्कों में रहने दें, ताकि किसी भी बैरूनी जारहियत से निपटने के लिए मुनज़्ज़म हो सकें। नाज़रीन, कायदे आज़म भी इस बात पर रज़ामंद हो गए थे कि पाकिस्तान का कमांडर इन चीफ़ सीनियर फ़ौजी अफसर अंग्रेज़ ही होंगे। डॉक्टर इश्तियाक अहमद ने अपनी किताब पाकिस्तानी अस्करी रियासत में इस तफसील से इन वाक़यात पर रोशनी डाली है जो इस दौरान रूनुमा हो रहे थे। वो लिखते हैं कि 10 जुलाई के इजलास में फ़ैसला किया गया कि 15 अगस्त 1947 से दोनों आज़ाद मुल्कों के फ़ौजी हेड क्वार्टर ने इलाकों में फ़ौज की नकलो हमल या ऑपरेशनल कंट्रोल के ज़िम्मेदार होंगे। मौजूदा आर्मेड हेड क्वार्टर बरकरार रहेगा और इसे सुप्रीम हेड क्वार्टर का दर्जा मिल जाएगा। बाद में यही अमल आज़ादी हिंद एक्ट 18 जुलाई 1947 की शिक में मज़ीद वाज़ह कर दिया गया था कि 2 नई रियासतों की तकसीम का अमल मुकम्मल होने तक कमांडर और गवर्नर्स एक ही रहेंगे। लंदन में यह भी राय कायम हुई कि दोनों नई रियासतों को दौलत मुश्तरका के तौर पर बरतानिया के साथ दफाई और सिक्योरिटी इंतज़ाम से मुंसलिक रहना चाहिए। नाज़रीन, 24 जुलाई को बरतानिया के वज़ीर बराए हिंदुस्तान व बर्मा अर्ल ऑफ
لیسٹروویل وزیر اعظم کلیمنٹ اٹلی سے ملے اور انہوں نے آگاہ کیا تھا کہ برطانوی فوجی کسی بھی بیرونی جارحیت کو ناکام بنانے کے لیے موجود رہیں گے اور برطانیہ کو جنگ کی صورت میں فوجی تعاون بھی فراہم کریں گے۔ البتہ باہمی تعاون کا فیصلہ کرنے میں دونوں ریاستیں آزاد ہوں گی۔ تاہم ارل آف لیسٹروویل نے یہ امکان ظاہر کیا کہ اگر پاکستان اور بھارت میں جنگ ہو گئی تو کیا ہوگا۔ جنرل اوچن لیک نے یہ واضح کر دیا تھا کہ دونوں آزاد ملکوں کے درمیان چھوٹی موٹی جھڑپوں میں تو انگریز فوجی افسران اپنا کردار ادا کریں گے، لیکن اگر مکمل جنگ چھڑ گئی تو وہ کوئی کردار ادا نہیں کریں گے۔ چیف آف جنرل اسٹاف آرتھر سمتھ نے 29 جون کو ایک انتہائی خفیہ مراسلہ سینئر انگریز افسران کو بھیجا کہ فرقہ وارانہ تصادم میں انگریز افسران استعمال نہیں ہوں گے، بلکہ وہ صرف برطانوی شہریوں کی زندگی بچانے میں حصہ لیں گے۔ ناظرین، یہاں ذکر کریں گے کہ فوج کی تقسیم کا اصول کیا طے ہوا۔ اسی دوران برطانوی ہند کی فوج میں مسلمانوں فوجیوں کا اور ہندوؤں سے صرف 5% کا کم تھا۔ اس کے تحت برطانوی ہند کی فوج میں مسلمان فوجیوں کا اور ہندوؤں سے صرف 5% کم تھا، لیکن فوجیوں کی تقسیم میں مذہبی تناسب کو مد نظر رکھا گیا تھا۔ بڑی فوج میں 30 سے 70، نیوی فوج میں 40 سے 60 اور ایئر فورس میں 30 سے 70 کا تناسب رکھا گیا۔ ماؤنٹ بیٹن کا خیال تھا کہ اس فیصلے سے بھی مسلح افواج کی تشکیل 9 سے متعلق کمیٹی میں بھارت کے نمائندے خوش نہیں۔ اس سے پہلے انہوں نے والسرائے کی یہ تجویز مسترد کر دی تھی کہ اگر پاکستان کے صوبہ سرحد خیبر پختونخوا کے قبائلی علاقوں میں کوئی شورش ہو تو اپنی فضائیہ کے طیارے وہاں بھجوائے گا۔ البتہ ان نمائندوں نے اتفاق کیا کہ اگر افغانستان یا کسی اور ملک کی طرف سے پاکستان کے خلاف جارحیت کی گئی تو بھارت اپنے اسکواڈرن بھجوانے پر غور کرے گا، لیکن بعد میں بھارتی نمائندے اس سے بھی مکر گئے۔ ایسا کرنے کا مطلب ہوگا کہ بھارت نے قبائلیوں کے خلاف لڑائی میں اپنی عسکری تنصیبات پاکستان کے حوالے کر دی ہے۔ سردار پٹیل نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ ایسی تجاویز دے کر جنرل اوچن لیک اور دیگر سینئر کمانڈرز پاکستان نواز بن رہے ہیں۔ یہ ڈیفنس کونسل کے ذمہ تھا کہ مارچ 1948 تک دونوں ممالک میں طے شدہ فارمولے کے تحت اثاثے تقسیم ہو جائیں، مگر لارڈ ماؤنٹ بیٹن اس فارمولے پر عمل درآمد کروانے میں ناکام رہے اور بھارت نے پاکستان کو دیے جانے والے ساز و سامان کی ترسیل روک دی۔ ناظرین، اس پر انہوں نے ڈیفنس کمیٹی تحلیل کر دی۔ اوچن لیک نے ساز و سامان کی منصفانہ تقسیم پر مطالبہ جاری رکھا، جس پر بھارتی حکومت نے انہیں سپریم کمانڈر کے عہدے سے ہٹانے کا مطالبہ شروع کر دیا۔ اوچن لیک نے بھی لارڈ ماؤنٹ بیٹن کو آگاہ کر دیا کہ وہ 30 نومبر تک دہلی چھوڑ جائیں گے اور 31 دسمبر 1947 تک سپریم ہیڈ کوارٹر بند کر دیا جائے گا۔ اور جب 16 اکتوبر کو جوائنٹ ڈیفنس کمیٹی کا اجلاس ہوا تو جناح نے اوچن لیگ کے فیصلے کی مخالفت کی اور موقف اختیار کیا کہ چونکہ اثاثوں کی تقسیم کی ذمہ داری ابھی پوری نہیں ہوئی، اس لیے یہ فیصلہ قابل قبول نہیں، جس پر لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے کہا کہ جو تقسیم رہ گئی ہے اسے دونوں ملک کے کمانڈر ان چیف مل کر لیں۔ دونوں ملکوں کے کمانڈر انگریز تھے۔ پاکستان کے کمانڈ جنرل سر فرینک والٹر میزروی کے پاس، جبکہ بھارت کی سر رابرٹ میک گریکر میکڈونلڈ لاک ہرٹ کے پاس تھی۔ ناظرین، پاکستانی آرمی کی آفیشیل ویب سائٹ کے مطابق جنرل سر فرینک والٹر میسروی کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ وہ پہلے چیف بنے۔ وہ 15 اگست 1947 سے 10 فروری 1948 تک چیف رہے۔ پاکستان کے قیام سے پہلے وہ برٹش آرمی کی ناردرن کمانڈ کی سربراہی کر رہے تھے۔ شاید یہی وجہ تھی کہ انہیں پاکستان کا پہلا سربراہ بنا دیا گیا۔ وہ 1893 میں پیدا ہوئے اور 1913 میں انڈین آرمی میں کمیشن حاصل کیا۔ انہوں نے پہلی اور دوسری دونوں عالمی جنگوں میں حصہ لیا۔ کشمیر کی پہلی جنگ میں انڈیا کی جانب سے ان پر الزام لگایا گیا کہ قبائلیوں کو ان کی منظوری کے بعد کشمیر بھیجا گیا تھا، حالانکہ جب کہ قبائلیوں نے حملہ کیا تو میزروی اس وقت لندن میں تھے۔ جب وہ واپس آئے اور دہلی ایئرپورٹ پر اترے تو انڈین حکام نے انہیں روک دیا، جس پر لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے
یقین دہانی کروائی کہ کشمیر کی کارروائی ان کے علم میں نہیں تھی۔ 12 نومبر 1947 کو انہوں نے ایک خط جاری کیا اور اس پر الزام کی تردید کی کہ کشمیر آپریشن میں پاکستانی فوج کا کوئی حاضر سروس آفیسر ملوث ہے۔ پاکستان نے اس ثبوت کے طور پر سلامتی کونسل میں پیش کیا۔ میسروی کی ریٹائرمنٹ پر قائد اعظم نے جنرل گریسی کو کمانڈر ان چیف کے عہدے پر ترقی دی، جو کہ 11 فروری 1948 سے 16 جنوری 1951 تک فوج کے سربراہ رہے۔ انہوں نے پہلی اور دوسری عالمی جنگوں میں شرکت کی۔ پاکستانی فوج کے سربراہ بننے سے پہلے وہ GHQ میں چیف آف اسٹاف کے عہدے پر تھے۔